बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। नाज़रीन, 26वीं आईनी तरमीम हो, उसके बाद जिस तरीके से अदलिया को कंट्रोल किया गया और फिर 27वीं आईनी तरमीम की राह हमवार करने के लिए जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के आईनी बेंच ने फ़ैसला दिया तहरीक इंसाफ से मखसूस नशिस्तें छीन कर, और सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जजेस के फ़ैसले को कलअदम करार देकर पेशावर हाई कोर्ट के फ़ैसले को बहाल किया और वफाकी हुकूमत की कौमी असम्बली के ऐवान में उनकी 2/3 अक्सरियत करवा दी और यूँ 87वीं आईनी तरमीम की राह जो है वो हमवार हो गई। तहरीक इंसाफ के लिए यकीनन ये वक्त बड़ा मुश्किल है, ये चैलेंजिंग है, और अब इस सारी सूरत हाल में इमरान खान साहब ने मुहर्रम उल हराम यानी कि 10 मुहर्रम को यौम आशूर के बाद एहतजाजी तहरीक का ऐलान कर दिया है। तैयारियों की हिदायत जारी कर दी गई हैं। तो तहरीक इंसाफ ने पंजाब में वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ के ख़िलाफ़ ज़मीन गर्म करने का फ़ैसला कर दिया है, और तहरीक इंसाफ की पंजाब की जो लीडरशिप है उसने एक नई, आप यूँ कह सकते हैं कि एक नई लहर पकड़ी है, और उसने ये ऐलान कर दिया है कि वो मरियम नवाज़ के ख़िलाफ़ या मरियम नवाज़ के सामने सरेंडर नहीं करेंगे। कुछ अहम फ़ैसले हैं, कुछ डेवलपमेंट सामने आई हैं, उस हवाले से आपको आज अपडेट करेंगे। पंजाब के अंदर अगर हम सिचुएशन देखें, ऑन ग्राउंड सिचुएशन देखें, तो पंजाब असम्बली का फ्लोर हो या फिर पंजाब असम्बली के बाहर पूरे पंजाब में अगर हम देखें तो तहरीक इंसाफ को हदफ का निशाना बनाया गया है। इतनी ज़्यादा एक्टिविटीज़ वफाक में आपको नज़र नहीं आएंगी पीटीआई के ख़िलाफ़ जितनी आपको एक्टिविटीज़ पंजाब में नज़र आएंगी। और क्यों ना हो, मुस्लिम लीग नून की सर्वाइवल तो इसी में है, क्योंकि मुस्लिम लीग नून को पिछले कई बरसों में जिस जमात ने चैलेंज किया है, जिस जमात ने इनसे इक़्तिदार छीना, जिसने इनकी मकबूलियत छीनी, इनकी सपोर्ट छीनी, फिर जो मुस्लिम लीग नून सराइकी पंजाबी, सिंधी पंजाबी, पश्तून पंजाबी, बलोच पंजाबी लड़ाइयाँ करके या जो फिर इंटरनल रिफ्ट्स पैदा करके जिस तरीके से पंजाब के अंदर हुक्मरानी करते रहे हैं, या फिर उनका जो स्टाइल रहा है कि पंजाब का नारा लगाएं और फिर सेंट्रल पंजाब के कुछ जो एरियाज़ हैं उनको पकड़ लें और फिर वो पूरे पाकिस्तान के ऊपर रूल करें। ज़ाहिर है एक बड़ी कौमी असम्बली की जो नशिस्तें हैं वो पंजाब से हैं। तकरीबन आधी से ज़्यादा नशिस्तें पूरे पाकिस्तान की जो कौमी असम्बली की हैं वो पंजाब से निकलती हैं। तो उसी को टारगेट करके एक दो जमातों को साथ मिलाकर मुस्लिम लीग नून माजी में ये काम करती रही है। तो पीटीआई ने उनको चैलेंज किया। तो अब पीटीआई को ख़त्म करने के लिए फॉर्म 47 के ऊपर जो है वो इन्होंने हुक्मरानी हासिल कर ली, इस्टेब्लिशमेंट का साथ मिल गया, इदारों को साथ मिलाकर मीडिया को कंट्रोल कर लिया गया, सुप्रीम कोर्ट को कंट्रोल कर लिया गया, मतलब अदलिया को कंट्रोल कर लिया गया, पार्लिमान जाली बनाकर बाकी मामलात कर दिए गए, वोट छीन लिया गया, मतलब तमाम प्रोसेस मुकम्मल करके अब ज़ाहिर है मकसद तो यही था कि तहरीक इंसाफ को ग्राउंड लेवल के ऊपर भी क्रश करना है। तो तहरीक इंसाफ पंजाब में अगर सामने आती भी है, उभरती भी है, तो फिर उसको कमज़ोर कर दिया जाता है, या फिर कंप्रोमाइज़ किस्म की माजी के अंदर लीडरशिप्स को बिठा दिया जाता था जो डर के मारे या तो फिर आते नहीं हैं या फिर गायब हो जाते हैं, या फिर वो कंप्रोमाइज़ करके इस तरह से आगे पीछे हो जाते थे। उसका नुकसान इमरान खान को हुआ। इमरान खान जेल के अंदर मौजूद हैं और देयर इज़ नो डाउट अबाउट इट। इमरान खान दिलेरी के साथ लड़ रहे हैं, वो सरेंडर नहीं कर रहे, लेकिन तहरीक इंसाफ की जो बाहर लीडरशिप है वो ना सिर्फ कंप्रोमाइज़ कर चुकी है बल्कि वो इमरान खान को अब माजी का हिस्सा समझकर बैठे हुए हैं। बयानबाजी की हद तक अपने आप को उन्होंने महदूद कर रखा है, लेकिन कोई अमली इकदाम नहीं उठा रहे। अगर अमली इकदाम उठाने की कोशिश भी करते हैं तो फिर वो भी एक प्लान्ड होता है, और उसके अंदर आखिर में पीटीआई के वर्कर्स को, पीटीआई के सपोर्टर्स को मायूसी होती है, और इस मायूसी के आलम में जो खान साहब की तहरीक और कॉज है उसको नुकसान पहुंचता है। तो अब क्योंकि पंजाब असम्बली में वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ के ख़िलाफ़ मुस्लिम लीग नून ने यह ऐलान किया है कि उनके ख़िलाफ़ किसी किस्म की कोई बात नहीं सुनी जाएगी, वो हमारी रेड लाइन है, और इस रेड लाइन को जो क्रॉस करेगा वो फिर आइन के अंदर है, कानून के अंदर है, रूल्स के अंदर है, सज़ा है या नहीं है वो फिर हम देंगे। और जो स्पीकर पंजाब असम्बली हैं मलिक अहमद ख़ान, उनके बारे में ये मशहूर है कि जब अपोजिशन लीडर थे शहबाज शरीफ, तो उन्होंने जनरल बाजवा के साथ बातचीत की थी, और फिर उस बातचीत के बाद इमरान खान साहब की हुकूमत ख़त्म हुई, रजीम चेंज हुई, और फिर शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म बन गए, तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो गई, तहरीक इंसाफ के अंदर से लोटे बना दिए गए और फिर उनको सिंध हाउस रखा गया। वो पूरी स्टोरी है। तो वो
ان کے سننے میں آ رہا ہے کہ آج کل مریم نواز کے ساتھ معاملات یا تعلقات تھوڑے سے کشیدہ ہیں یا کچھ کام تھا وہ نہیں ہوا، تو آج کل وہ شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار بن کر تحریک انصاف کے اراکین پنجاب اسمبلی کو انہوں نے جو ہے وہ ٹارگٹ کر لیا ہے، اور پہلے احتجاج کرنے کے اوپر 26 پاکستان تحریک انصاف کے جو پنجاب اسمبلی کے ممبران ہیں ان کو ان کی رکنیت معطل کر دی گئی 15 اجلاسوں کے لیے یا پھر 15 سیشنز کے لیے، اور اب پھر یہ اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ ان اراکین کے خلاف اسپیکر کی طرف سے، یعنی کہ پنجاب اسمبلی کے اسپیکر کی طرف سے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو ریفرنسز بھی بھجوائے جائیں گے۔ آئی ڈونٹ نو کہ ریفرنسز کس بیس کے اوپر بھجوائے جائیں گے، کیا ڈسکوالیفیکیشن ان کے اوپر بنتی ہے، کیا کنڈکٹ کا بنتا ہے، ہمارا یہاں پر قانون اور آئین جیسی چیز ہے نہیں، رولز والی بات ہے نہیں، جو آپ کا دل چاہے مرضی کرے آپ کرتے رہیں۔ خیر، اس کے بعد تحریک انصاف کے پاس جو پنجاب اسمبلی کی قائمہ کمیٹیز تھیں وہ چیئرمین شپ بھی چھین لی گئی، اور یہ سب خوشنودی مریم نواز صاحبہ کی حاصل کرنے کے لیے کہ دیکھیں ہم نے تو اس کو ٹارگٹ کر لیا ہے، لیکن الٹیمیٹلی اس کا نقصان مسلم لیگ نون کو ہوگا، نواز شریف کو ہوگا، مریم نواز کو ہوگا اگر وہ محسوس کریں تو، کیونکہ جس قسم کی سیاسی انتہا پسندی، جس قسم کی سیاسی آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ انتقام کا نشانہ تحریک انصاف کو بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، پھر کیا جا رہا ہے، اس سے موجودہ دور میں نہ تو سیاسی اس طرح کی انتقامات سے آپ کی ووٹ بینک بڑھتا ہے، نہ آپ کی مقبولیت بڑھتی ہے، نہ کچھ عرصے کے لیے آپ کی یہ جو آمرانہ قسم کا رویہ اور پالیسیز ہیں وہ چل تو جاتی ہیں، لیکن ان دا اینڈ آپ کو وہ پے کرنا ہوتا ہے، آپ کو اس کا نقصان اٹھانا پڑتا ہے، اور اس کا نقصان، اس کا خمیازہ پہلے بھی مسلم لیگ نون بھگت چکی ہے، آئندہ بھی یہ بھگتے گی۔ تو اب تحریک انصاف نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ پنجاب کی حد تک یہ فیصلہ کیا ہے، میں مرکز اور خیبر پختونخوا کی بات نہیں کر رہا، پی ٹی آئی پنجاب کی لیڈرشپ کی حد تک میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ سرنڈر نہیں کریں گے، وہ احتجاج کریں گے، اور یہ فیصلہ ہوا ہے کہ وہ پنجاب اسمبلی کے باہر مسلسل اپنی اسمبلی جو ہے وہ لگائیں گے، اور کیسے مقابلہ کرنا ہے وہ اب تحریک کی شکل بھی اختیار کریں گے۔ اس کے علاوہ عالیہ حمزہ صاحبہ چیف آرگنائزر پنجاب ہیں پاکستان تحریک انصاف کی، انہوں نے بھی گراؤنڈ لیول کے اوپر جو ہے وہ ماحول بنانا شروع کر دیا ہے، اور اس سے بھی مسلم لیگ نون کے لیے خطرہ ہے، خدشہ ہے، ان کے لیے پریشانی ہوگی، کیونکہ یونین کونسل لیول سے لے کر ڈسٹرکٹ سے لے کر آپ ڈویژن ریجنز تک وہ جو تنظیم سازی ہے پاکستان تحریک انصاف کی وہ کی جا رہی ہے، اور ایک آدھ ہفتے کے اندر یہ پروسیس نمٹانے کی ہدایات جاری کی گئی ہیں، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ تمام جو وہ لوگ عہدیدار ہوں گے وہ احتجاج کے اندر شرکت بھی کریں گے، احتجاج کے اندر شامل بھی ہوں گے۔ تو محرم الحرام یعنی کہ یوم عاشور کے بعد جس طریقے سے عمران خان صاحب نے بھی آج اعلان کیا ہے، جب ان کی بہنوں سے ملاقات ہوئی اس کے بعد انہوں نے ان کے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ سے یہ چیز جاری بھی کی گئی ہے، تو محرم الحرام کے بعد ایک فل فلیج قسم کی کمپین پاکستان تحریک انصاف لانچ کرنے والی ہے۔ عمران خان صاحب نے اس کا اعلان کر دیا ہے، اور پنجاب اسمبلی میں جو اپوزیشن لیڈر ہیں ملک احمد خان بچر، ان کو بھی انہوں نے مبارکباد اور شاباشی دی ہے، اور یہ کہا ہے کہ یہ فارم 47 والے جو ہیں وہ ان کا مقابلہ آپ لوگوں نے کرنا ہے اور پیچھے بالکل نہیں ہٹنا۔ خان صاحب نے کہا ہے کہ کسی بھی جمہوریت کی اساس ووٹ، قانون کی حکمرانی، عدلیہ اور میڈیا ہوتی ہے، لیکن بدقسمتی سے 26ویں آئینی ترمیم کے بعد یہ چاروں چیزیں ختم کر دی گئی ہیں۔ فارم 47 کے ذریعے حکومت بنا دی گئی، 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے جو ہے وہ عدلیہ کی آزادی ختم کر دی گئی، عدلیہ کو ختم کر دیا گیا، چاہے وہ ہائی کورٹس ہوں یا سپریم کورٹ ہوں، پھر قانون کی حکمرانی نہیں، اور میڈیا کا بھی گلا گھونٹ دیا گیا۔ تو وہ عمران خان صاحب نے بڑی واضح طور پر یہ کہا ہے کہ اب احتجاج کی طرف جانا ہے، تحریک کی طرف جانا ہے، اور 27ویں ترمیم کی جو راہ ہموار کی جا رہی ہے اس کا راستہ آپ نے روکنا ہے۔ اور جب تک پنجاب کی جو پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ ہے، پنجاب میں جب تک تحریک انصاف ظاہر اپوزیشن میں ہے، احتجاج نہیں کرے گی، باہر نہیں نکلے گی، تب تک خان صاحب کی جو بات ہے، یہ جو گفتگو ہے وہ پوری نہیں ہوگی۔ اس لیے اب پاکستان تحریک انصاف پنجاب کی جو لیڈرشپ ہے اس کے اوپر بڑی بھاری ذمہ داری یہ عائد ہوئی ہے، اور تیاریاں اس کی مکمل کی جا رہی ہیں۔ پی ٹی آئی پنجاب کے علاوہ اگر ہم مرکز کی پاکستان تحریک انصاف کی ہم لیڈرشپ کو دیکھیں تو ایک ڈسکنیکشن نظر آ چکا ہے۔ خان صاحب نے پنجاب کے حوالے سے احمد خان بچر کی تعریف کی ہے، باقی پاکستان تحریک انصاف کی کسی کی لیڈرشپ کی انہوں نے تعریف نہیں کی، تو اس کا سیدھا سا مطلب یہ ہے کہ پنجاب سے ہی تحریک اٹھنی ہے، پنجاب سے ہی آگے معاملات بڑھنے ہیں، اور پنجاب میں تحریک انصاف کی لیڈرشپ جو پنجاب کی ہے اس نے ماحول بنانا بھی شروع کر دیا ہے، اور مریم نواز کے لیے جو زمین گرم کرنا بھی شروع کر دی گئی، اور یہ ٹریگر خود کر رہے ہیں مسلم لیگ نون والے، جس طریقے سے 26 پی ٹی آئی کے ایم پی ایز کو انہوں نے
ان کی رکنیت سسپینڈ کر دی کہ احتجاج کیا گیا اسمبلی میں. کیا پارلیمان کے اندر احتجاج نہیں ہوتا تھا؟ مسلم لیگ نون نہیں احتجاج کیا کرتی تھی؟ کیا پنجاب اسمبلی میں نون لیگ احتجاج نہیں کیا کرتی تھی؟ لیکن ایک آمرانہ قسم کی ذہنیت اس وقت پنجاب کے اندر موجود ہے، اور مریم نواز کو خوشنودی کے لیے کچھ بھی کرنے کے لیے یہ لوگ جو ہیں وہ تیار ہیں. تو اب یہ ٹریگر کرے گا معاملہ، اور پنجاب سے ہی مسلم لیگ نون کے لیے مشکلات شروع ہو جائیں گی. اور جس وقت پورا پنجاب نکل آیا 3-4 شہروں کو ٹارگٹ کر کے، اگر انہوں نے پنڈی، فیصل آباد، لاہور، ملتان یا پھر کسی اور شہر کو ٹارگٹ کر لیا، تو پھر آپ دیکھ لیجئے گا کہ ان کے ساتھ ہوتا کیا ہے. یہ تھا آج کا ویلاگ. فہیم اختر کو اجازت دیجیے. اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہے.